مولایا صلی وسلم دائما ابدا مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولایا صلی وسلم دائما بدن على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا سحر کا وقت تھا معصوم گلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لائے ہیں مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلهم مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لائے ہیں مولایا صلی سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلهم مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلهم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ علمم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ علمم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے شاہدی محترم عرض کی جبریل نے شاہدی محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأخبار مقتحم لكل هول مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم